जनाब सेनेटर फैसल जावेद साहब प्लीज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा है रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बजट पे बात हो रही है, तकारीर हुई हैं, ये बजट वो बजट, तकारीर जारी हैं, रिकमेंडेशंस आ रही हैं। मैं लंबी बात नहीं करूँगा जी, जुमा भी है और मुख्तसर बात करने की कोशिश करूँगा। हमें 3 सवालों के जवाब जो हैं तलाश करने हैं। एक, सवाल करने से पहले बताऊँ कि ये तकरीर में एक आम शहरी की हैसियत से कर रहा हूँ। एक आम शहरी की हैसियत होने से के नाते एक इल्तिजा करूँगा, 3 सवालों के हमें जवाब तलाश करने हैं। नंबर 1, हमारे हुक्मरान वज़ीर आज़म इमरान खान क्या सब कुछ जो कर रहे हैं वो अपनी ज़ात के लिए कर रहे हैं, अपने नफ़े के लिए कर रहे हैं, अपनी ज़ाती तरक्की के लिए कर रहे हैं? सवाल नंबर 2, कि क्या वो अपने साथियों, अपने रुफ़का, अपने रिश्तेदारों, अपने दोस्तों के फ़ायदे के लिए सब कुछ कर रहे हैं, उनके नफ़े के लिए सब कुछ कर रहे हैं? या सवाल नंबर 3, वो ये सब कुछ जो कर रहे हैं वो पाकिस्तान, इस वतन और इस वतन की आवाम के लिए कर रहे हैं? इस गुफ्तगू में हम इन 3 सवालों के सब किधर जा रहे हैं अभी? तलाश करने की कोशिश करेंगे। बजट होता क्या है चेयरमैन साहब? बजट असल में अवाम के पैसे का सही इस्तेमाल, अवाम का पैसा जो अवाम की अमानत होता है, टैक्स पेयर का पैसा जो टैक्स पेयर देता है वो अमानत होता है, उसका सही इस्तेमाल, उसके लिए बजट तरतीब दिया जाता है कि मुल्की पैसा अपनी अयाशियों पर खर्च ना किया जाए, उसका एहसास करना, कौम का ख़ास तौर पे बिलखुसूस जो है गरीब आवाम का एहसास करना। इमरान खान इस कौम के लिए सारी मेहनत कर रहे हैं। इमरान खान माजी के हुक्मरानों की तरह मुल्की ख़जाने पर बोझ नहीं बल्कि उसके मुहाफ़िज़ बन गए और अपने आप से उन्होंने ये शुरू किया है, अपनी मिसाल आप उन्होंने कायम की है। इमरान खान, आप ये कैसे वज़ीर आज़म हैं जिसका कोई कैंप ऑफिस ही नहीं, आप अपने ज़ाती घर में रहते हैं, घर का सारा खर्चा भी खुद उठाते हैं, थोड़ा बहुत तो इंसान कर लेता है, मगर आपने घर के अंदर जो फेंस लगवाई, जो बाड़ लगवाई, वो भी अपनी जेब से खर्चा किया। घर के बाहर सड़क का काम करवाया, वो भी सरकारी खर्चे से नहीं करवाया। यहाँ तो ऐसे वज़राए आज़म गुजरे हैं जिनके लातादाद मुतहद्दिद कैंप ऑफिसेस थे, जहाँ जाते थे कैंप ऑफिस होते थे। रायविंड, मॉडल टाउन, मरी, इस्लामाबाद, कराची, नोडेरो, लाड़काना, जगह जगह बिलावल हाउस, जगह जगह शरीफ हाउस, और ये सारे के सारे ऑफिसेस, कैंप ऑफिसेस आम आदमी के पैसे से चलते रहे, टैक्स पेयर के पैसे से चलते रहे। जनाब चेयरमैन, ये आम था, वज़ीर आज़म साहब, ये सब कुछ आम था, ये होता था, चलता रहता था। आप तो वज़ीर आज़म साहब अपने घर के जो मुलाजमीन हैं उनका खर्चा भी आप खुद उठाते हैं, आपकी जो घर की सिक्योरिटी है उसका खर्चा भी आप अपनी जेब से करते हैं, जबकि माजी के हुक्मरान उन्होंने इस गरीब अवाम के अरबों रुपए अपने सिक्योरिटी पे लगा दिए, अपनी अयाशियों पे लगा दी। ये आप कैसे वज़ीर आज़म हैं? इमरान खान साहब, आपने 1 साल में वज़ीर आज़म ऑफिस के अखराजात 18 करोड़ से ज़ायद रकम बचाई और मुल्की खजाने में वापस दी। या आप किस किस्म के वज़ीर आज़म हैं कि जो अब आप बहुत ही इंतहाई ज़रूरी जो बैन अल-अक़वामी दौरा होता है सिर्फ वो करते हैं, और उस पर भी आप इस कौम के लाखों डॉलर्स बचाते हैं। उसकी एक मिसाल है, कुछ स्टैटिस्टिक्स हैं हमारे सामने। वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम डेवोस, मुख्तलिफ सरबराहान मुमलिकत जो हैं वो गए, उन्होंने दौरों पे क्या खर्चे किए। यूसुफ रजा गिलानी इज़्ज़त माब
آپ نے اس غریب عوام کے $4,59,000 خرچ کیے ورلڈ اکنامک فورم کے دورے پہ. عزت مآب جناب وزیر اعظم نواز شریف صاحب بادشاہ سلامت، آپ نے $7,62,000 خرچ کیے. عزت مآب جناب شاہد خاقان عباسی صاحب، آپ نے $5,61,000 خرچ کیے. اور وزیر اعظم عمران خان، آپ نے صرف $68,000 خرچ کیے، صرف 68,000. نیو یارک UN کا جو وزٹ تھا، جناب عزت مآب آصف زرداری صاحب نے اس عوام کے، غریب عوام کے $13 لاکھ خرچ کر ڈالے. نواز شریف صاحب نے $11 لاکھ خرچ کر ڈالے. عزت مآب عباسی صاحب نے $7 لاکھ خرچ کیے، جبکہ عمران خان صاحب نے صرف $1,62,000 خرچ کیے. واشنگٹن ڈی سی اس ٹرپ پہ 2 روزہ دورہ. آصف علی زرداری عزت مآب، آپ نے $7,52,000 اس قوم کے خرچ کر ڈالے. 3 روزہ دورہ نواز شریف صاحب عزت مآب، آپ نے $5,49,000 خرچ کر ڈالے. عمران خان صاحب کا 5 دن کا ٹرپ اور صرف $67,000 $67,000 عمران خان صاحب نے خرچ کیے. یہ ہوتا ہے عوام کی پیسے کی قدر کرنا، احساس کرنا. غریب ملک ہیں اور یہاں پہ کچھ امیر، کچھ ایلیٹ کس طرح سے عوام کے پیسے کو اپنی عیاشیوں میں، اپنے دوروں پہ، اپنی جائیدادوں پہ لگاتے رہے. اس طرح کے حکمران جنہیں عوام کا احساس ہو، جنہیں غریب کا احساس ہو، ان کی ہر ایک ایفرٹ، ہر ایک ان کی کوشش ہوتی ہے کہ کسی طرح سے ملک کے غریب کا بھلا ہو. اور یہی آبجیکٹو تھا وزیر اعظم عمران خان کا سیاست میں آنے کا، کہ وہ اس غریب عوام کے لیے کچھ کریں، اس ملک سے کرپشن کو ختم کریں، اس ملک سے منی لانڈرنگ کو ختم کریں. سیاسی انتقام کی بات ہوتی ہے یہاں سپیچز کے اندر، اس کی ڈیفینیشن ہم بھول جاتے ہیں. جب پیناما آیا اور عمران خان نے پیناما کے خلاف آواز اٹھائی تو انہیں سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا اور ان کے خلاف عدالت میں مقدمہ کر دیا. عمران خان ملک سے بھاگ کے نہیں گئے، یا یہ نہیں کہا کہ میں کیوں جواب دوں، میں تو پبلک آفس ہولڈر بھی نہیں تھا، بلکہ عمران خان عدالت میں گئے اور انہوں نے 40 سال پرانا ریکارڈ بھی پیش کیا، 60 سے زیادہ دستاویزات بھی دیں اس کمائی پہ جو حلال کی کمائی تھی، جو باہر کی، اور ایک ایک پیسہ بینکنگ چینلز کے ذریعے پاکستان لے کر کے آئے، اس پر بھی آپ نے ایک ایک پائی کا حساب دیا اور عدالت سے آپ سرخرو نکلے. دوسری طرف انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے، پیناما والوں نے آج کی تاریخ تک ایک ڈاکومنٹ نہیں دکھا سکے، ایک ثبوت نہیں دکھا سکے. دکھایا تو کیا؟ قطری خط جو کہ جعلی، ٹرسٹ ڈیڈ جو کہ بوگس، جعلی، اور کہتے رہے ہماری لنڈن تو کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں ہے. اور نکلی وہ ان فلیٹس کی اصل مالکہ مریم نواز، ان فلیٹس کی اصل مالکہ نکلی. پوائنٹ یہ ہے کہ پیسے کے ساتھ، پبلک کے پیسے کے ساتھ ماضی کے حکمران کیا کرتے رہے. ابھی تو عمران خان صاحب کی حکومت کو 2 سال بھی نہیں ہوئے اور مقابلہ ہے 35-40 سال کے ان لٹیروں کے ساتھ جنہوں نے اس غریب عوام کو لوٹا، برباد کیا کہ بھوک پھرتی ہے میرے ملک میں ننگے پاؤں. رزق ظالم کی تجوری میں چھپا بیٹھا ہے. اور شاعر نے کہا، افتخار عارف صاحب کا ذکر ہوا تھا کہ غریب شہر تو فاقوں سے مر گیا عارف، امیر شہر نے ہیرے سے خودکشی کر لی. یہ ہے وہ حکمران جنہوں نے عیاشیاں کی. عمران خان صاحب، یہ آپ کس طرح سے ملک چلا رہے ہیں؟ یہ طریقہ درست نہیں، یہ تو روایت نہیں، یہ انداز بالکل ٹھیک نہیں. آپ کیوں نہیں کرتے کرپشن؟ آپ کیوں نہیں کرتے منی لانڈرنگ؟ آپ کیوں نہیں بناتے سرے محل؟ آپ کیوں نہیں بناتے لنڈن میں اپنے فلیٹس؟ آپ باہر سے علاج کیوں نہیں کرواتے؟ آپ بیرون ملک اپنی جائیدادیں کیوں نہیں بناتے؟ آپ عوام کے پیسے پہ عیاشیاں کیوں نہیں کرتے؟ آپ اپنے رشتہ داروں کو کیوں نہیں نوازتے؟ آپ غریب کا احساس کیوں کرتے ہیں؟ یہ کیا طریقہ ہے؟
یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. ہمیں اس کی کوئی مثال ماضی میں نہیں ملتی. ماضی میں ہمیں جو مثال ملتی ہے وہ ملتی ہے آپ حکمران بنو, عوام کو لوٹو, اپنی جائیدادیں بناؤ, خود امیر ہو, عوام غریب ہو, یہ مثال ملتی ہے. تو عمران خان صاحب آپ عجیب طریقے سے اس سارے نظام کو چلا رہے ہیں. یہ بڑا عجیب نظارہ لوگ کر رہے ہیں, اسی لیے تنقید کر رہے ہیں کیونکہ آپ سٹیٹس کو توڑ رہے ہیں, آپ ان کی دکانیں بند کر رہے ہیں, آپ اس ملک کی تقدیر بدلنے لگے ہیں. اور انشاءاللہ جس کی نیت صاف ہو اللہ تعالیٰ اس کی مدد کرتا ہے. اور آپ کا یہ بجٹ ہر لحاظ سے آپ نے غریب عوام کو ذہن میں رکھا, چاہے وہ کرونا کے حوالے سے ہو, باقی چیزوں کے حوالے سے ہو. آپ کے ذہن میں, آپ کے کاموں میں ہر وقت وہ طبقہ ہوتا ہے, وہ پسا ہوا طبقہ ہوتا ہے جس کی جیب سے ماضی کے حکمرانوں نے پیسہ نکال کر خود اپنی اولادوں کو دیا اور اپنی باہر جائیدادیں بنائی. نماز کے ٹائم ہے, اب میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. بڑی مہربانی. بڑا غضب کا نظارہ ہے اس عجیب سی دنیا کا, بڑا غضب کا نظارہ ہے اس عجیب سی دنیا کا. لوگ سب کچھ بٹورنے میں لگے ہیں خالی ہاتھ جانے کے لیے. تھینک یو جی.